من كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى وقال تعالى في مقام آخر هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم رب زدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم، عزیز دوست بزرگو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم جو سید العالمین ہے، رحمت للعالمین ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسی مبارک مہینے میں ربیع الاول کے اندر دنیا میں آپ کو مبعوث فرمایا. آپ کے تشریف آوری سے الحمدللہ دنیا کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت، اللہ جل جلالہ ومن والہ کے اوپر ایمان کی حقیقت، اور انسانوں کو انسانیت اور انسانوں کو صحیح طریقے سے زندگی گزارنے کا الحمدللہ ایک طریقہ ملا قرآن کے ذریعے سے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی پوری حیات مبارکہ کی برکت سے. لہذا یہ ہمارے لیے بہت عظیم الشان نعمت ہے، قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات، جس کو ہم اپنے دوسرے الفاظ کے ایمان کہہ دیتے ہیں. ایمان یہی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ایمان اللہ پاک نے ہم کو عطا فرمایا ہے. مومن کی زندگی صرف دنیا کے لیے نہیں ہوتی ہے، بلکہ مومن کی زندگی کا اصل مقصد اور اس کا اصل منزل آخرت ہے. جنت ہمارا مقام ہے، وہیں سے ہم کو دنیا میں بھیجا گیا ہے. ہمارے جد امجد حضرت سیدنا آدم علیہ السلام جنت ہی میں رہتے تھے، اور جنت ہی سے ان کو دنیا میں بھیجا گیا ہے. اور انشاءاللہ ہم سب کی منزل آخری جو ہے جنت ہی ہے. اس لیے ہمیشہ جنت کو اپنا مقصود بنا، مقصود کا مطلب ہے کہ وہی ہم اس کو اپنی منزل سمجھے، اپنا ہمیشہ کا گھر سمجھے. اپنی دنیا ذاتی ہم دیکھ رہے ہیں، دنیا آنی جانی ہے. کتنے ہمارے ساتھ تھے جو گزشتہ سالوں کے اندر، گزشتہ دنوں میں ہمارے گھروں میں تھے، ہماری مسجدوں میں تھے، ہمارے محلے میں تھے، آج چلے گئے، تو ہم بھی دنیا میں رہنے والے نہیں ہیں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے کائنات بنائی گئی، وہ جب دنیا میں نہیں رہے، کل من علیہ فان، کل نفس ذائقۃ الموت، تو ہم اور آپ کون رہیں گے؟ اسے ہمیشہ اپنی موت کو میں بھی یاد رکھیں، آپ بھی یاد رکھیں. حضرت شیخ الحدیث امام محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ اپنے متعلقین کو فرمایا کرتے تھے، اور ان کے کتابوں کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ ہمیشہ موت کو یاد رکھو اور ہمیشہ کثرت سے درود شریف پڑھتے رہو. درود شریف کی کثرت رکھو، موت کو یاد رکھو، موت کی تیاری میں لگے رہو. دنیا کو اپنا اصلی گھر نہ سمجھو، بلکہ دنیا کو ایک مسافر خانہ سمجھ کر اپنی زندگی آخرت کے اعتبار سے وہاں جو تیاری کرنا ہے اس کی تیاری میں لگے رہو. آخرت کو اور اپنی موت کو بھول کر جو انسان زندگی گزار رہا ہو وہ بہت بڑے نقصان میں ہے، اور حقیقت میں چاہے وہ دنیا کے اعتبار سے بہت عقل مند سمجھا جا رہا ہو اور لوگ اس کی تعریفیں کر رہے ہو، مگر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے الکیس اسی کو کہا ہے، عقل مند اسی کو کہا ہے جو اپنی موت کو اور ما بعد الموت والی زندگی کو یاد رکھے. تو اللہ پاک نے الحمدللہ ما بعد الموت والی زندگی کے لیے کیا تیاری چاہیے، اللہ کا شکر ہم کو عطا فرمائیے. یہ ایمان والوں کے پاس ہے، یہ دولت ایمان والوں کے پاس ہے کہ موت کے بعد کی کیا تیاری کرنا ہے اور موت کے بعد ہم کو کیا کام آنے والی چیزیں ہیں. دنیا والے اس سے محروم ہیں، یاد رکھیں، یقین رکھیں، دنیا والے اس سے محروم ہیں. دنیا والوں کے پاس دنیا کے
اسباب ہیں دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے طور طریقے ہیں, لیکن موت کے بعد بالکل زیرو ہے, بالکل زیرو ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. لیکن ایمان والا الحمدللہ موت کے بعد زیرو نہیں بلکہ اصل زندگی ہے. موت کے بعد اصل زندگی شروع ہوتی ہے, اور موت کے بعد کی پھر وہ قبر کے اندر, عالم برزخ کے اندر, عالم حشر کے اندر وہ عزت والی زندگی. اللہ کی قسم کہ دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ کو وہ زندگی حاصل نہیں, دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ کو وہ چین سکون حاصل نہیں, دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہ کو دل کا وہ چین اطمینان حاصل نہیں جو ایک ایمان والوں کو مرنے کے بعد حاصل ہوگا. دنیا میں تو ہے رات دن پریشانیاں ہیں, پرابلم ہے, ٹینشن ہے, بیماریاں ہیں, لیکن مومن اس بیماری کی حالت کے اندر بھی جب اپنا تعلق اللہ سے رکھتا ہے, تکلیفوں کی حالت کے اندر بھی اللہ کو بھولتا نہیں ہے بلکہ صبر کرتا ہے, شکر کرتا ہے, تو الحمدللہ مومن کو دنیا کے اندر بھی ہر حال کے اندر وہ خیر کے اندر رہتا ہے. ہر حال کے اندر نعمت ملتی ہے شکر ادا کرتا ہے, تکلیف آتی ہے صبر کرتا ہے, مقام شکر پر آتا ہے تو اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے, مقام صبر پر آتا ہے تو اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. اس لیے مومن الحمدللہ نہ دنیا میں خسارے میں ہے نہ آخرت میں خسارے میں ہے. دنیا کے اندر بھی اس کو اللہ تعالیٰ حیات طیبہ عزت والی زندگی, بشرط کہ مومن ہو, ایمان والی زندگی ہو, ایمان والی صفات ہو, ایمان والے اخلاق ہو, اللہ کی فرما بردار بندہ بندر بن کر زندگی گزار رہا ہو, وفادار غلام کی طرح زندگی گزار رہا ہو, اللہ کی مان کر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا فالوور بنا کر, اپنا نمونہ بنا کر زندگی گزار رہا ہو, تو خدا کی قسم اللہ پاک دنیا میں بھی عزت والی, چین, راحت والی حیات طیبہ عطا فرماتے ہیں, اور مرنے کے بعد تو ہے یقیناً انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. تو دوستو بزرگوں, نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی دنیا میں تشریف آورے سے حقیقت میں دنیا میں بہار آئی ہے. موسم ربیع, ربیع الاول, ربیع کا معنی بہار ہوتا ہے, تو دنیا میں حقیقی اور روحانی بہار آ گئی. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے سلسلے میں جیسا کہ گزشتہ یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی بڑی قدرت اور بڑی حکمتوں کے ماتحت آپ کو دنیا میں یتیم پیدا فرمایا تھا. آپ کے دنیا میں تشریف آوری سے پہلے آپ کے والد ماجد حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا تھا. جب آپ پیدا ہوئے تو آپ کے اوپر والد محترم کا سایہ نہیں تھا, آپ کی والدہ محترم محترمہ تھی, بچپن کے اندر آپ ان کی پرورش میں رہے 6 سال تک, اور 6 سال کی عمر کے اندر ان کا بھی انتقال ہو گیا جیسے گزشتہ ذکر کیا گیا تھا. 6 سال کے بعد پھر آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو جیسے کہ قرآن نے فرمایا علم یجد کے یتیمن فآوا, بے شک آپ یتیم تھے لیکن اللہ نے بطور احسان کے, بطور نعمت کے فرمایا کیا ہم نے آپ کو ٹھکانہ نہیں دیا. ٹھکانہ کس طریقے سے دیا, بس اسی کو ہم کو سمجھنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یتیم ہونے کے باوجود بھی رب ذوالجلال نے کیا آپ کا انتظام فرمایا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس طریقے سے آپ کی پرورش فرمائی ہے. تو 6 سال کی عمر تک ماں کا سایہ آپ کے سر پر رہا حضرت آمینہ کا, اور ایسی محبت اللہ نے ان کی والدہ کے دل میں ڈالی تھی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ میرے سر کے اوپر میرے والد نہیں ہیں. ماں کی ممتا بھی دی اور باپ کی شفقت بھی عطا فرمائی. ماں باپ دونوں کے قائم مقام اللہ نے ان کی ماں کو بنا دیا. ماں کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دادا عبد المطلب کی پرورش میں آئے. ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انتقال ہوا مقام ابوا میں, ساتھ میں سب سے مدینہ منورہ سے واپسی ہو رہی تھی, حضرت آمینہ تھی اور ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال کی تھی. سفر کے اندر مقام ابوا میں مکہ و مدینہ کے درمیان میں آپ کی والدہ کا انتقال ہوا ہے, اور آج بھی مقام ابوا میں آپ کی والدہ ماجدہ محترمہ کی قبر مبارک وہاں پر ہے. وہاں سے آپ ام ایمن آپ کو لے کر آئیں اور آپ کے دادا عبد المطلب کے حوالے کیا, پوری حالت بیان کیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا عبد المطلب کی پرورش میں آئے. عبد المطلب کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے دل میں ایسی محبت ڈالی کہ اپنے تمام بیٹوں کے اوپر, اپنے تمام اولاد حقیقی کے اوپر اپنے پوتے حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ ترجیح دیا کرتے تھے. بیت اللہ شریف میں حاضر ہوتے تھے تو بیت اللہ کے قریب ایک مسند بچھائی جاتی تھی. 6 سال کی عمر مبارک تھی, اس مسند کے اوپر صرف اور صرف عبد المطلب اپنے پوتے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھاتے تھے. کسی کی مجال نہیں ہوتی تھی آپ کے بیٹوں میں سے بھی کہ آ کر اس جگہ بیٹھ جائے. یہ احترام, یہ محبت, یہ اعزاز, اور یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت عبد المطلب کے دل کے اندر محبت ڈالی, اور کبھی ان کو اپنے سے جدا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ایک موقع آیا, عبد المطلب کے ایک اونٹ گم ہو گیا. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بچپن سے جو نورانیت, روحانیت اور دعاؤں کے اندر قبولیت کی شان عطا فرمائی تھی وہ عجیب و غریب تھی. اونٹ گم ہو گیا, عبد المطلب کا یقین تھا کہ اس اونٹ کو اگر میں اپنے پوتے کو تلاش کرنے کے لیے بھیجوں گا تو یقیناً یہ میرا پوتا چھوٹا سا ہے لیکن تلاش کر کے لے آئے گا. چنانچہ بھیجا ان کو.
حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم اونٹ کو تلاش کرنے کے لیے نکلے, آنے میں کچھ دیر ہو گئی. عبد المطلب بے چین ہو گئے کہ اتنی تاخیر ہو گئی, کیا ہوا کیا نہیں ہوا, بے چین پریشان. بیت اللہ کا طواف کرنا شروع کیا اور بیت اللہ کا طواف کرتے جا رہے تھے اور ایک شعر ان کی زبان تھا, اس زبان پر تھا, رد الیہ راکبی محمدن, رد الیہ راکبی محمدن, یا رب ردہ وسطن عندی یدن. فرماتے ہیں اس اپنے شعر کے اندر کہ اے میرے رب, میرے سوار, میرے پوتے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جلدی سے واپس بھیج دیجیے, جلدی سے واپس بھیج دیجیے. یا رب ردہ, اے میرے رب ان کو جلدی سے واپس کر دیجیے. وسطن عندی وسطن عندی یدن, اور مجھ پر خاص احسان فرمائیے. چنانچہ طواف کرتے جا رہے تھے اور یہ شعر پڑھتے جا رہے تھے, ایک مسافر اس وقت مدینہ مکہ مکرمہ میں آئے ہوئے تھے, ان کو تعجب ہوا کہ یہ کیا کر رہے ہیں, ان کا کون راکب اور کون محمد, کیا ہے ماجرا کیا ہے. تو لوگوں سے پوچھا بھی کیا ہے, یہ بیچارے ضعیف شخص ہیں اور وہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں اور بے چینی کی حالت میں یہ شعر پڑھ رہے ہیں. تو لوگوں نے بتایا کہ دراصل بات یہ ہے کہ ان کے ایک چھوٹے سے پوتے ہیں, انہوں نے اپنے پوتے کو اونٹ کی تلاش کرنے کے لیے بھیجا ہے, وہ ابھی تک آئے نہیں ہیں. تو ان کی بے چینی اور ان کے جدائیگی کے نتیجے کے اندر یہ بے چین ہیں اور بے چین ہو کر بیت اللہ کا طواف بھی کر رہے ہیں اور رب ذوالجلال سے, رب کعبہ سے دعا بھی کر رہے ہیں کہ اے میرے رب جو اس بیت اللہ کا رب ہے, اس کو میرے پوتے کو جلدی سے واپس بھیج دیجیے. چنانچہ دور سے دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم تشریف لا رہے ہیں اور ان کے ساتھ اونٹ بھی ہے. پھر اس کے بعد عبد المطلب نے دل کے اندر ٹھان لیا کہ میں ان کو کبھی بھی اپنے سے جدا نہیں کروں گا, یہ جدائی کہ ان کے لیے برداشت ہی نہیں ہوتی تھی. پھر دو سال گزرے, اللہ کی قدرت, آٹھ سال کی عمر مبارک ہوئی. آٹھ سال کی عمر کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ ظاہری شائع بھی ختم کر دیا, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک آٹھ سال کی تھی اور آٹھ سال کی عمر کے اندر عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا. عبد المطلب نے اپنے انتقال سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا تھے عبد المطلب, عبداللہ اور ابو طالب یہ دونوں حقیقی بھائی تھے, باقی دوسری اولاد جو ہے دوسری عورت سے تھی. تو ابو طالب کو بلایا اور ابو طالب کو بلا کر کہا کہ دیکھو یہ میرا پوتا ہے, تمہارا بھتیجا ہے, میں تم کو حوالے کر رہا ہوں, تم ان کی پرورش کرنا اور پورا خیال کرنا. چنانچہ اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنے چچا ابو طالب کی پرورش میں آئے, اور حق یہ ہے کتابوں میں لکھا ہے کہ ابو طالب نے آپ کے پاس جان دے دی, کسی موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا نہیں چھوڑا, ایسی آپ کی پرورش فرمائی ہے اور ایسے آپ کی خیال کیا ہے کہ حقیقت میں یہ کہنا چاہیے کہ تربیت کا حق ادا کر دیا, پوری طرح ہر وقت آپ کے ساتھ اور ہر موقع کے اوپر آپ کے بجانے ساتھ ہر موقع کے اوپر. تو ابو طالب کی پرورش میں آئے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آٹھ سال کی عمر کے بعد ابو طالب جو آپ کے چچا حقیقی چچا ہے, حقیقی کزن ہے, ان کی پرورش میں رہے. آپ کی عمر مبارک ایک مرتبہ مکہ مکرمہ کے اندر قحط پڑا اور لوگ پانی کے لیے پریشان ہو گئے, لوگ ابو طالب کے پاس آئے, ایک عزت تھی ان کی, عبد المطلب کے بعد ان کا ایک مقام تھا, لوگ ان کے پاس آئے اور آ کر عرض کیا کہ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالی بارش برسائے. آج آپ نے دیکھا ہوگا بیت اللہ شریف کے اندر دعائیں کی جاتی ہیں جب بارش کی کمی ہوتی ہے. چنانچہ ابو طالب جو ہے لوگوں کا ایک مجمع انہوں نے جمع کیا اور اپنے ساتھ اپنے بھتیجے سیدنا محمد رسول اللہ صاحب کو ساتھ لیا اور بیت اللہ میں حاضر ہوئے. اور بیت اللہ کی دیوار سے پشت آپ کو سہارا لگا کر کے بیٹھا دیا اور اللہ سے دعا کرنا شروع کی. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے مبارک چھوٹے چھوٹے ہاتھ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے آسمان کی طرف اشارہ فرمایا, انگلی مبارک اٹھائی. انگلی مبارک کا اٹھانا تھا کہ پورا فضا بادلوں سے بھر گئی اور بارش اتنے برسنا شروع ہوئی, اتنی بارش برسی کہ ندی نالے سب بھر گئے. اس موقع کے اوپر ابو طالب نے ایک شعر کہا. اس موقع کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انگلی مبارک کے اشارہ کرنے کی برکت سے جو بارش برسی اور مکہ مکرمہ کے اندر پانی الحمدللہ ندی نالے کے اندر بہنا شروع ہو گیا. تو انہوں نے اس موقع پر ایک شعر کہا, وہ اب یدو یستسقی بوجہی شمال الیتامی وعصمت للارملی یہ میرے بھتیجا روشن ہے, نورانی چہرہ ہے اور ان کی وہ مبارک ذات ہے, یستسقی بوجہی کہ ان کے واسطے سے اللہ تعالیٰ سے بارش مانگی جاتی ہے, ان کے واسطے سے اللہ تعالیٰ سے بارش برسنے کی دعا کی جاتی ہے. شمال الیتامی وعصمت للارملی, ابھی سے یہ 12 سال کے ہیں لیکن اللہ پاک نے ان کے دل میں جو محبت دی ہے, جو انسانیت کا درد دیا ہے, لوگوں کے ساتھ جو محبت اور لوگوں کے ساتھ جو خدمت کا مادہ ہے, اس وقت کہہ رہا ہے جبکہ ان کی عمر مبارک تقریباً 12 سال کی بھی نہیں ہوئے گی یا جتنی بھی ہو. فرماتے ہیں کہ یہ شمال الیتامی یتیموں کے پناہ گاہ ہیں,
छोटे छोटे यतीम बच्चे उनके पास आते हैं और यतीम बच्चे आकर उनको चैन और सुकून उनके पास आकर मिलता है, वइस्मतुल अरामिल, और वो औरतें जो बेचारे विधवा हो गई, बेवाह हो गई, उनके लिए मलजा और मावा है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम शान मुबारक के अंदर अबू तालिब ने यह अशआर कहे। तो खैर बहरहाल ज़िंदगी गुजरती रही, इसे दोस्त बुजुर्गों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर यकीन बारिश हुई, यकीन बारिश। ये तो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन का वाकया, वरना हदीस पाक में एक मरतबा और भी आता है कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे, जुमा का दिन था, एक शख्स आया और कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिश की बहुत सख्त ज़रूरत है, पानी हर जगह खुश्क हो चुका है, जानवर प्यास के मारे बिलक रहे हैं, आप अल्लाह से दुआ फरमाइए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह में कदर की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह की मोहब्बत भी और रहमत के पास। अल्लाहु अकबर أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن
Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون إن من سعادة العبد أن يرزقه الله تعالى حب حبيبه الكريم صلى الله عليه وسلم وكيف لا يكون هذا وحبه عليه الصلاة والسلام من شروط الإيمان فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده وروى الإمام مسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن عبد حتى أكون أحب إليه من أهله وماله والناس أجمعين كما أن محبته صلى الله عليه وسلم من أسباب خيري الدنيا والآخرة فمحبته صلى الله عليه وسلم من أسباب حصول حلاوة الإيمان وقد روى الشيخان عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار ومحبته صلى الله عليه وسلم أيضا ستكون سبب مرافقته صلى الله عليه وسلم في دار النعيم فقد روى الشيخان عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب والمراد بقوله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب أي في الجنة رزقنا الله تعالى معية النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم
حريصٌ عليكم بالمؤمنين رؤوفٌ رحيم. رزقنا الله تعالى وإياكم محبة نبيه الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Elhamdülillah, nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu. Arsalahu Allahu Teala ila kaffetin nasi beşiran ve nezira. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم سنى بملائكة قدسه، ثم سلس بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه أجمعين، وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا على أفضل الصحابة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى السعيدين الشهيدين سيدي شباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهرة رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المكرمين أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة الكرام البررة، وعلى سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وأتباعهم وتابعيهم وعنا معهم إلى يوم القرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا فاتنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان ويا منان، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ودوسة جلدي سفي دروس المالي رائد سائد میں پہلے سے ہم آ کر بیٹھنے کی عادت ڈالنے تو بہت اچھی بات ہے. پہلے سے ہم رائٹ سائڈ کی جگہ پر کر لیا کریں تو رائٹ سائڈ میں جگہ خالی ہو، پیچھے والے ادھر آگے آ جائیں، پیچھے والے ادھر ہمت کریں آگے کے صفحہ کو پر کر کے پیچھے کھڑے ہو، آگے کے صف کمپلیٹ کریں بھائی. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ، مل مل کے کھڑے رہے. ابھی بھی رائٹ سائڈ میں جگہ ہے بھائی، آ جائیں بھائی، آ جائیں جلدی آ جائیں. ماشاء اللہ پہلے ہمارے ایک نظام بن گیا تھا، پہلے سے ہم سب بنا کے بیٹھے تھے،
ہماری سب بہت جلدی بن جاتی ہے, تو پہلے سے آگے کے سب کو, آگے کی جگہ کو ہم پر کرنے کی عادت ڈالیں. اگوا آج بھی آگے کی سب میں جگہ ہوتے ہوئے پیچھے کھڑا ہونا مکروہ ہے, نماز مکروہ ہوتی ہے. جزاک اللہ. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الذراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر
وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك السلام عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين. غير خزايا ولا ندامة ولا مهزولين ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل حبك حبيلا إلينا من الماء البارد ومن الأهل ومن المال ومن الناس أجمعين. اے اللہ آپ کا بہت بڑا کرم احسان ہے, بہت عظیم شان آپ کی نعمت ہم پر ہے کہ آپ نے ہم کو ایمان کی عظیم شان نعمت عطا فرمائی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سید العالمین ہے, خاتم الانبیاء و رسول ہے, یا اللہ محبوب رب العالمین ہے. آپ کے نزدیک ان سے بڑھ کر کوئی شخصیت نہیں ہے. اللہ آپ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں ہمیں پیدا فرمایا ہے. اے اللہ اس کے علاوہ کروڑ ہاں کروڑ نعمتیں ظاہر و باطن ہم پر نشاور فرمائی. اللہ ان تمام نعمتوں کی شکر گزاری کی توفیق عطا فرما. یا اللہ دین کی نعمت, اسلام کی نعمت, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات مبارک. یا اللہ یہ قرآن مجید ان تمام نعمتوں کی قدر دانی کی اور ان تمام نعمتوں کے اوپر شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ دین و شریعت پر ہمیں ہر وقت عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. پانچ وقت کا سچا پکا نمازی بنا دے. آپ کا وفادار غلام بن کر اور آپ کا وفادار بندہ بن کر زندگی گزارنا ہمیں عطا فرما. یا اللہ آپ سے بے وفائی نہ ہو, آپ کی نافرمانی نہ ہو, آپ کے یا اللہ حدود شریعت سے ہم باؤنڈری کو کروس کر کے آپ کے نافرمانی کے اندر مبتلا نہ ہو رہے ہوں. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک جو آپ نے ہمارے لیے اسوہ بنا کر بھیجا ہے, نمونہ سمپل بنا کر دیا ہے, یا اللہ ہمیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک سیرت, مبارک صورت اور مبارک سنتوں کے علاوہ کسی چیز میں دل ہی نہ لگے. یا اللہ ہماری نظروں کے اندر سنت کے علاوہ کوئی چیز اچھی نہ لگے. ایسی ہمارے دل کا ایمان بنا دیجئے, ہمارا دل کا یقین بنا دیجئے کہ یقین اس بات کے اوپر آ جائے کہ ہمارے لیے نجات کا راستہ, کامیابی کا راستہ صرف دین و شریعت ہے.
صرف قرآن و سنت ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی مبارک سنت کو چھوڑ کر ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے, کبھی بھی دنیا اور آخرت کے عزت والی زندگی نہیں مل سکتی. اے اللہ ہم سب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو عظمت و محبت کے ساتھ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. آپ کے جو فرائض ہیں ان تمام فرائض کو, احکامات کو, سنت و واجبات کو, مستحبات کو محبت کے ساتھ اپنی زندگی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ نافرمانی سے, اے اللہ آپ کے حکم حضوری سے, اے اللہ گناہوں سے ہماری حفاظت فرما. پانچ وقتوں کی نماز پابندی کے ساتھ مسجد میں باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے بچوں کی, ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما, سب کو دین کے اوپر استقامت والی زندگی عطا فرما. اے اللہ ہماری بھی زندگی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, موت کب آ جائے گی کب معلوم نہیں. ہمارے کتنے ساتھی تھے جو ہمارے ساتھ سجدے میں نمازوں میں شریک ہوتے تھے, ہمارے مسجد کے کتنے مصلی تھے جو گزشتہ سالوں میں ہمارے ساتھ شریک تھے, لیکن یا اللہ وہ آپ کی رحمت میں پہنچ گئے. ان تمام کی بار بار مغفرت فرما, اور یقیناً ہم کو بھی ان کے پاس ہی جانا ہے, یقیناً ہم کو بھی موت کا مزہ چکھنا ہے. یا اللہ موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما, ہمیشہ موت کو یاد رکھ کر آخرت کی فکر والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ ہمیشہ موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما, موت سے غفلت اور آخرت سے غفلت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما. آپ کے ذکر کی کثرت سے ذکر کی توفیق عطا فرما, کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما, اپنے گناہوں پر ہمیشہ رونے کی, استغفار کرنے کی اور سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ موت کب آئے کوئی معلوم نہیں, اے اللہ بس آپ اپنے فضل سے موت سے پہلے پہلے ہم سب کو, ہمارے ایک ایک فرد بشر کو, ایک ایک امتی کو, یا اللہ سچی اور پکی توبہ کی توفیق عطا فرما. اور جب موت آ کر ہماری آخرت کا سفر شروع ہو رہا ہو, یا اللہ آخرت والی زندگی کے لیے ہم نے تیاری کر رکھی ہو, نمازوں کا ذخیرہ ہمارے پاس ہو, ذکر و تلاوت کا ذخیرہ ہمارے پاس ہو, دل ہمارا بن چکا ہو, دل میں روحانیت نورانیت پیدا ہو چکی ہو, دل کے اندر سے عجب اور کبر اور تمام رضائل حسد اور کینہ اور جلسی, یا اللہ جو دل کا کینسر ہے اور ہماری آخرت کے لیے بربادی کا ذریعہ ہے, یا اللہ قبر اور حشر کے اندر بہت بڑے پکڑ کا ذریعہ ہے, ہمارے دلوں کو, ہمارے دلوں سے تکبر کو ختم فرما, عجب اور بڑائی کو ختم فرما. یا اللہ اگر ہمارے اندر یہ بیماریاں ہیں, یا اللہ اس بیماری کے علاج کی طرف ہم کو متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرما, اصلاح کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے کرم سے ہمارا تزکیہ فرما, ہمارے دلوں کا مزکہ فرما دے. اللہم آت نفوسنا تقواہا وزکہا وانت خیر من زکاہا. یا اللہ اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے ہم کو دنیا میں بھی عزت والی زندگی عطا فرما. یا اللہ دنیا کے اندر بھی چین و سکون والی زندگی نصیب فرما, کسی کا محتاج بننے سے ہماری حفاظت فرما, حلال پاکیزہ برکت والی روزی عافیت کے ساتھ خوش ہو کر عطا فرما. یا اللہ پاکیزہ گھر نصیب فرما, حلال گھر نصیب فرما, اور موت اور موت کے بعد بھی یا اللہ قبر کو ہمارے لیے ریاض الجنہ بنا دے, قبر کے اندر بھی چین سکون عطا فرما, اور چین سکون وہ ملے اس کے لیے دنیا میں تیاری کی توفیق عطا فرما. ہماری ایک نماز بھی قضا نہ ہو, یا اللہ ہم کو ایسی مبارک زندگی نصیب فرما. یا اللہ اس مبارک مجمع کے اندر ہم سب کو اپنی اپنی موت کو یاد کر کے سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما, پوری زندگی کے تمام گناہوں کو معاف فرما, تمام مرحومین مرحومات کی, ہمارے والدین کی, ہمارے اساتذہ مشائخ کی, ہمارے تمام رشتہ داروں کی, ہمارے تمام ساتھیوں کی جن کا انتقال ہو گیا ہے, مرحومین مرحومات ہیں, یا اللہ ان سب کی بال بال مغفرت فرما, ان کی قبروں کے اوپر یا اللہ رحمتوں کی بارش نازل فرما. اے اللہ عالم اسلام کے اوپر رحم کا, کرم کا, فضل کا معاملہ فرما. عالم اسلام کے یا اللہ ولاد کو, عمرا کو, یا اللہ وہاں کے ذمہ داروں کو ہدایت نصیب فرما. یا اللہ ہدایت نصیب فرما کہ وہ اپنے اپنے ملکوں کے اندر سنتوں کو زندہ فرمائے, دین کو زندہ فرمائے, ہدایت کی ہواؤں کو چلانے کی کوشش کریں, فواہشات کو ختم کریں. یا اللہ فواہشات کو ختم کرنے کی ان کو توفیق عطا فرما, حرمین شریفین کے تقدس کی حفاظت فرما. یا اللہ حرمین شریفین کے تقدس کی حفاظت فرما, پوری دنیا کی مساجد کی, مقابر کی, معابد کی, مراکز دینیہ کی, مدارس اسلامیہ کی, ایک ایک امتی کے ایمان کی حفاظت فرما, پوری انسانیت کو ہدایت نصیب فرما. یا اللہ یہ بھی آپ ہی کے بندے ہیں, یا اللہ ہم کو بھی اور ان کو بھی جنت میں جانے والا بنا دے. اے اللہ اپنے کرم سے برادران وطن کو اور پوری انسانیت کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرما, ایمان کی عظیم الشان دولت سے ان کو بھی مالا مال فرما دیجئے, اپنے رب حقیقی کو پہچاننے کی معرفت کی ہمیں اور ان کو بھی مکمل توفیق عطا فرما دے. اے اللہ کسی ایک فرد بشر کو بھی ایمان سے محروم نہ فرما,
ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصغرنا ولأحبابنا ولمحبينا ولمحسنينا ولأولادنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أصانا بالدعاء واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والعلماء والصلحاء والفقراء والمساكين والمخلصين والمخبتين والمتواضعين والذاكرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 آمين اللهم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Thank you.